अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज GHQ रावलपिंडी के अंदर तमाम जर्नैलों का इकट्ठ हुआ है, बड़े फैसले किए गए हैं, बड़ी सख्त प्रेस रिलीज़ जारी की गई है। और एक तरफ तो आज GHQ के अंदर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो रही थी, दूसरी तरफ मुल्तान से शाह महमूद कुरैशी के हक में 3 फैसले आए और तीनों 9 मई के केसेस के अंदर शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत मंजूर हुई। लिहाजा लगता ये है कि आज अहम चीज़ें डिस्कस की गई हैं। ये हो ही नहीं सकता कि मुल्क चलाने वाले तमाम जर्नैल एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हों, वो दहशत गर्दी को भी डिस्कस कर रहे हों, वो बलूचिस्तान की सूरत हाल को भी डिस्कस कर रहे हों, पाकिस्तान के अंदर मुआशी क्राइसिस, पॉलिटिकल क्राइसिस, कैदी नंबर 804, सियासी और फौज का सियासत के अंदर किरदार, इन सारी चीज़ों को वो डिस्कस ना करें। लेकिन जो प्रेस रिलीज़ जारी की गई है, ज़ाहिर है प्रेस रिलीज़ बड़ी एहतियात के साथ मुनासिब अल्फाज का चुनाव करके अप्रूव करवा के जारी की जाती है। तो इस प्रेस रिलीज़ के ज़रिए इस प्रेस रिलीज़ के अंदर बलूचिस्तान के हवाले से ख़ास तौर पर सख्त ज़ुबान का इस्तेमाल है कि ये जो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं या जो लोग लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं उनके ख़िलाफ़ काफ़ी सख्त ज़ुबान है और कुछ दीगर भी बड़ी अहम बातें की गई हैं। मैं प्रेस रिलीज़ के कुछ अहम निकात आपके सामने रखता हूँ। 268वीं ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी और कहा गया कि फोरम के शहदा के इस साल सवाब के लिए फातिहा खानी, शुरका का मादरे वतन के अमन व इस्तेकाम के लिए शहदाए अफवाज पाकिस्तान, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों की लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत फोरम को खिते के मौजूदा सूरत हाल, कौमी सलामती के दरपेश चैलेंजेस और बढ़ते हुए ख़तरात के जवाब में पाकिस्तान की हिकमत अमली के बारे में जामे ब्रीफिंग दी गई। फोरम ने हर कीमत पर बिला तफरीक दहशत गर्दी को ख़त्म करने के अज़म का इयादा किया। फोरम ने इस अज़म का इयादा भी किया कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करने वाले मुल्क दुश्मन अनासिर, सहूलतकारों और उनकी हौसला अफजाई करने वालों के खिलाफ रियासत पूरी ताकत से निपटेगी। किसी को भी बलूचिस्तान में अमन में खलल डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बलूचिस्तान के इस्तेकाम और खुशहाली में खलल डालने वाले मज़मूम सियासी मफादात और समाजी अनासिर बिल्कुल वाज़े एड्रेस कर दिया गया। दहशतगर्द तो हैं ही हैं, BLA, BNA और दीगर कुव्वतें तो हैं ही हैं, साथ में बड़े वाज़े अल्फाज के अंदर कह दिया गया है कि मज़मूम सियासी मफादात और समाजी अनासिर यानी वो जो इंसानी हुकूक का शोर डालने वाली तंजीमें हैं, बलूचिस्तान की आवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत से फैसला कुन तौर पर नाकाम बनाया जाएगा। बलूचिस्तान में तमाम मुल्की और गैर मुल्की अनासिर का असल चेहरा, गठजोड़ और इंतशार फैलाने और परवान चढ़ाने की कोशिश पूरी तरह से नाकाम हो चुकी है। ऐसे अनासिर और ऐसी कोशिश करने वालों को किसी भी किस्म की माफ़ी नहीं दी जाएगी। ख़ास तौर पर इस प्रेस रिलीज़ की जो ज़ुबान है, लैंग्वेज है, या जो प्रेस रिलीज़ की बॉडी लैंग्वेज है, उससे लगता है कि मौलाना हिदायतुर रहमान हो, ग्राहम बुगटी हो, चाहे अख्तर मेंगल हो, चाहे कोई और हो, चाहे खुद PTI हो, ये बड़े वाज़े तौर पर कह दिया गया है कि बलूचिस्तान से हम निपटेंगे, वो हमारा मामला है। कोई दूसरा तीसरा फरीक अपनी सियासत या अपनी आवाज़ उठाने की कोशिश हरगिज़ मत करे। बड़े वाज़े अल्फाज के अंदर आप इसको जो भी समझें वो कह दिया गया है। दूसरी तरफ आज जो बड़ी अहम तरीन चीज़ हुई है वो थी अली अमीन गंडापुर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इस कॉन्फ्रेंस का सुबह से इंतज़ार किया जा रहा था कि गंडापुर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। 2 से 3 दफ़ा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का टाइम तब्दील हुआ, बिलाखिर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और गंडापुर ने बड़ी सख्त लाइन ली। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का मरकज़ी हुकूमत की पॉलिसी और डेड लाइन के बरक्स अफ़गान मुहाजिरीन को ज़बरदस्ती अफ़गानिस्तान वापस ना भेजने का ऐलान। गंडापुर की जानिब से ऐलान किया गया है कि ख़बरदार, आप पूरे पाकिस्तान से अफ़गान मुहाजिरीन को निकाल रहे हैं, हम नहीं निकालेंगे। हम लंबा चौड़ा बॉर्डर शेयर करते हैं अफ़गानिस्तान के साथ। अगर अफ़गानिस्तान के साथ मज़ीद ताल्लुकात ख़राब हुए तो हमारे सूबे में अमन नहीं आ सकता। लिहाजा अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात ठीक होना इंतहाई ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि हमने 3 महीनों से जो टर्म ऑफ रेफरेंस हैं, TORs हैं, वो वफाकी हुकूमत को भेजे हुए हैं, हमें जवाब नहीं दिया गया। हम वफाक की कोई बात नहीं मानेंगे, हमारे सूबे के अंदर मौजूद मुहाजिरीन वापस नहीं जाएंगे। वो जनेवा कन्वेंशन के तहत या अक़वाम मुत्तहिदा का जो चार्टर है उसके तहत
خیبر پختونخوا کے اندر ہی رہیں گے۔ حالانکہ باقی سارے پنجاب کے اندر میں نے خود وٹنس کیا ہے، گاڑیاں ہوں، موٹر سائیکل ہو، لوگ ٹریول کر رہے ہوں مختلف سڑکوں پر، چھوٹی سڑکوں پر بھی، بڑی سڑکوں پر بھی، ہر 5-10 کلومیٹر کے بعد چوکیاں بنی ہوئی ہیں۔ یعنی آپ کو ایسی ہی فیلنگز آتی ہیں جیسے آپ ایران میں ٹریول کر رہے ہوں، آپ یمن میں ٹریول کر رہے ہوں، آپ افغانستان میں ٹریول کر رہے ہوں۔ ہر 10-12 کلومیٹر کے بعد آپ کی گاڑی روکی جاتی ہے، آئی ڈی کارڈ لیے جاتے ہیں اور آئی ڈی کارڈ کو سکین کیا جاتا ہے، میک شور کیا جاتا ہے کہ کوئی افغانی مہاجر تو نہیں ہے، اور اگر وہ ہتھے چڑھ جائے تو پھر اسے پکڑ کر واپس بھیجا جاتا ہے۔ تو گنڈا پور کی جانب سے انکار کیا گیا اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس وقت جو ملک میں دہشت گردی ہے اس کا حل ہمارے پاس موجود ہے۔ جب تک افغانستان میں امن نہیں ہوگا، ریجن میں امن نہیں ہو سکتا، لہٰذا انہوں نے کہا کہ مذاکرات ضروری ہیں، مذاکرات کریں اور دہشت گردی کے معاملے پر بھی وفاق ہمارے فنڈ دے۔ اگر فنڈ نہ جاری کیے گئے تو گنڈا پور نے کہا کہ میں پولیس لے کر اور خیبر پختونخوا کی عوام کو لے کر سڑکوں پر نکل آؤں گا اور اپنے حق لے کر ہی واپس جاؤں گا۔ تو یہ میری دھمکی سمجھیں یا ڈیڈ لائن سمجھیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اپریل میں NFC کا اجلاس ہے، اگر ہمارا حق نہ ملا تو میں خیبر پختونخوا کی عوام اور پولیس کو لے کر نکلوں گا۔ اب جنید اکبر خیبر پختونخوا کے صدر ہیں PTI کے، ان کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا، یعنی آپ کہہ لیں کہ کال دے دی گئی ہے پوری عوام کو۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ سوموار کے دن سے خیبر پختونخوا کا ہر بچہ، بزرگ، طالب علم، ووٹر، سپورٹر سب اپنے بازوؤں پر کالا کپڑا باندھ کر دنیا کو پاکستان میں ہونے والے جبر اور ظلم کے حوالے سے پیغام جاری کرے اور عمران خان سے اظہار یکجہتی کرے۔ آج بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ پشاور میں نکلے اور اس کے بعد اب منڈے کی کال دے دی گئی ہے، یعنی ریہرسل ابھی سے شروع ہو گئی ہے کہ لوگ احتجاج کریں، دنیا کو بتائیں۔ اور آج ہی جنید اکبر نے کہہ بھی دیا ہے کہ وہ امریکی وفد آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، تو ہم کسی سرخ بتی یا ہم کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگیں گے، اور ہماری جو احتجاج کی حکمت عملی ہے یا احتجاج کی تیاریاں ہیں وہ ہم جاری رکھیں گے، پھر چاہے جو بھی ہو۔ اب ایک طرف یہ ہو رہا ہے، دوسری طرف میں نے آپ کو دن کو بتایا تھا اور مسلسل آپ کو بتا رہا ہوں، PTI کے اندر 5-5, 6-6 گروپس بن چکے ہیں جو آپس میں لڑ رہے ہیں۔ مثال کے طور پر ابھی اسد کیسر کا ایک ٹویٹ آیا، یہ ٹویٹ علی امین گنڈا پور کے خلاف ہے، کیونکہ گنڈا پور نے ارشاد بھٹی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ مجھے عمران خان نے کہا تھا کہ اسد کیسر، تیمور جھگڑا، عاطف خان اور دیگر کو آپ نے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ نہیں دینا، کیونکہ اگر آپ نے ان کو صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ دے دیا اور یہ MPA بن گئے تو یہ سازشی لوگ ہیں، یہ تمہارے خلاف سازش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان نے کہا تھا کہ یہ سازشی ہیں۔ اب اس کو لے کر اسد کیسر کی جانب سے بڑا سخت جواب دیا گیا۔ کہتے ہیں میں پارٹی کی مرکزی قیادت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے حالیہ بیان کی مکمل تحقیقات کی جائیں اور اس حوالے سے چیئرمین عمران خان کا موقف قوم کے سامنے لایا جائے۔ ہم وزیر اعلیٰ کے بیان پر جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، تاہم موجودہ حالات میں ایسی باتوں سے گریز کرنا ملک اور بانی چیئرمین PTI عمران خان کے لیے ضروری سمجھتے ہیں۔ اس وقت ہماری ساری توجہ عمران خان اور دیگر بے گناہ قیدیوں کی رہائی پر مرکوز ہونی چاہیے۔ غیر ضروری بیانات کے ذریعے پارٹی کے اندرونی معاملات کو ہوا دے کر عمران خان کی رہائی کی جدوجہد کو کمزور نہیں کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ کو چاہیے کہ وہ اپنی تمام تر توانائیاں صوبے میں بہتر گورننس، امن و امان کی بحالی، عمران خان اور دیگر بے گناہ اسیران کی رہائی کی جدوجہد پر مرکوز رکھیں۔ تو سادہ الفاظ کے اندر اسد کیسر نے گنڈا پور کو کہا ہے کہ اوقات میں رہو، حد میں رہو، جو تمہارا کام ہے، جو ٹاسک تمہارا ہے اس پر فوکس کرو، اس طرح کی فضول بکواسیات، فضول بیانات مت دو، پارٹی کا ماحول خراب نہ کرو۔ لہٰذا اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اب اسد کیسر جو فرسٹ ایئر کی لیڈرشپ بڑے رہنما ہیں PTI کے، گنڈا پور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، اگر ان کے درمیان اس لیول کے تنازعات ہیں تو پھر آگے کیا ہوگا اور کون سی ان کی توجہ ہوگی کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش کرنی ہے۔ ظاہر ہے ایک دوسرے کو مارنے مرانے میں لگے ہوئے ہیں، چیرنے پھاڑنے میں لگے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں لگے ہوئے ہیں، اور PTI کے اندر یہ سچویشن انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان مسلسل تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں، 2 سال سے وہ ایک اذیت کاٹ رہے ہیں، جیل کے اندر ہیں، اور PTI اسٹریٹ پاور ہونے کے باوجود
باوجود اس کے کہ پی ٹی آئی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ 80% عوام ان کے ساتھ ہے، وہ عمران خان کو ابھی تک نکلوانے میں ناکام رہے ہیں، اور اس کی وجہ ان کے آپسی اختلافات ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔